السلام علیکم فرینڈس، کیسے ہیں آپ؟ امید کرتا ہوں خوش ہوں گے آپ۔ میں آج آپ کے لیے ویڈیو لے کے آیا ہوں بزنس کے بارے میں، تو امید کرتا ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو پسند بھی آئے گی۔ ایک چھوٹا سا کاروبار اور بے شمار پروفٹ، آپ جان کر بے حد خوش ہوں گے کہ یہ چھوٹا سمپل سا کاروبار اور اتنا پروفٹ کیسے ہو سکتا ہے۔ تو یہ کاروبار ہے جو بھائی اکثر ہاتھ میں بالٹی لے کر اس میں چھولے، کالے چھولے جو ہوتے ہیں اس میں وہ جو سیل کرتے ہیں، ان کو کتنا پروفٹ ہوتا ہے، کتنا خرچہ ہوتا ہے، یہ میں آپ کو بتانے والا ہوں۔ تو آپ نے میرے اس چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، لائک کرنا ہے اور شیئر کرنا ہے تاکہ دوسروں تک پہنچے اور لوگ اس سے فائدہ اٹھائیں۔ جو کچھ بھی کرنے کے قابل نہیں ہے وہ یہ کاروبار کر کے اپنا منتھلی 30 سے 40 ہزار نکال سکتے ہیں۔ تو چلیے بھائی سے پوچھتے ہیں۔ السلام علیکم، کیسے ہیں بھائی آپ؟ نام کیا ہے آپ کا؟ نام ہے عبدالغفار۔ عبدالغفار، یہ کون سا علاقہ ہے؟ سندھ چھاچھ جہان خان، صحیح ہے۔ اچھا، اب آپ کہاں جا رہے ہو؟ عثمان پر۔ اب عثمان خان پہ یہ اچھا، یہ بتائیں یہ بالٹی میں کیا ہے؟ چھولے۔ یہ شاپر نکال کے دکھائیں ذرا۔ اچھا، یہ چھولے ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں، اس بھائی نے یہ چھولے بنائے ہوئے ہیں۔ تو آپ یہ دیکھیں، یہ کتنے کلو کی بالٹی ہے؟ 2.5 کلو۔ یہ 2.5 کلو ہیں؟ 2.5 کلو ہیں چھولے، 2.5 کلو ہیں۔ اچھا، تو آپ سندھی ہو؟ ہاں، صحیح ہے۔ اچھا، یہ کتنا چھولے کتنے کے لیے تھے آپ نے؟ اپنا 280 روپے۔ 280 روپے؟ اچھا، ٹوٹل 280 روپے کے آ گئے۔ اس کے بعد وہ شاپر دکھائیں، شاپر کون سے ہے؟ یہ مسالے۔ اچھا، یہ پیاز ہے، دکھائیں۔ پیاز ہے، مرچی ہے۔ دکھانا کھول کے کاٹ کٹے ہوئے، ادھر کیمرے کے سامنے کرو۔ اچھا، یہ ہے دھنیا اور ٹماٹر۔ ہاں، ٹماٹر، یہ ہے پیاز۔ اچھا، یہ پیاز ہے۔ اچھا، یہ پیاز ہے ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں، اس بھائی نے صرف پیاز اور یہ دھنیا اور کیا کہتے ہیں ٹماٹر کٹے ہوئے ہیں، باقی چھولے ہیں۔ یہ چھولے کتنے کے آ گئے آپ کے؟ یہ 280 روپے۔ 280 روپے کا خرچہ ہو گیا۔ سیل کتنی ہو جاتی ہے؟ 16,000 1500 2000۔ مطلب ہے 1500 دیہاڑی بن جاتی ہے 1000 روپے۔ تو یہ کتنے ٹائم میں آپ سیل کر دیتے ہو، بک جاتے ہیں؟ ایک دو بجے جا رہا ہوں واپس۔ اچھا، 1-2 بجے چلے بھی جاؤ گے؟ اب تو ٹائم ہے تقریباً 10 بج رہے ہیں، ایسے نا؟ ہاں، 10 بج رہے ہیں۔ تو یہ آپ 4 گھنٹوں کے اندر آپ 1000 روپے پروفٹ ہو جاتا ہے آپ کا؟ تو اگر آپ پورا دن یہ کام کرو پھر تو آپ کو 2000-2500 بچ جاتا ہے۔ ہاں، بچ جائے گا۔ صحیح صحیح، تو ٹھیک ہے۔ اچھا، یہ کب سے کام شروع کیا ہوا ہے؟ مہینہ کا چیز ہے، کیا ہے، مہینہ ہو گیا ہے؟ صحیح ہے، گھر کا سرکار صحیح چل رہا ہے؟ صحیح ہے۔ آپ اپنے محلے میں ایک ہی ہو تم کرتے ہو یہ کام، اور بھی کرتے ہیں؟ اور بھی کرتے ہیں۔ اچھا، تو اس میں چھولے میں لیمو اور یہ چیزیں بھی ڈالتے ہو آپ؟ اچھا، ٹھیک ٹھیک۔ تو ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں، یہ 8-9 بجے نکلتے ہیں، 10 بجے نکلتے ہیں، اور یہ 2-3 بجے سیل کر کے آ جاتے ہیں۔ 1000 روپیہ ان کو پکا پروفٹ ہو جاتا ہے، اس سے زیادہ ہو جاتا ہے، کم نہیں ہوتا۔ تو آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ اگر کوئی بھی شخص کوئی بھی کام نہیں کر سکتا، مثال کے طور پر ابھی تک اس کی جاب نہیں لگی، یا کوئی سوچ رہا ہے کہ میں کیا کام کروں، یا کیا کروں کیا نہ کروں، تو اسے چاہیے کہ ایک چھوٹا سا برتن لے لے، اس میں یہ چھولے ابال کے اس میں پیاز، لیمو اور دوسرا سلاد وغیرہ مکمل بنا کے چلے۔ تو امید ہے کہ وہ دوسروں کی نسبت دہاڑی میں 2000-2500 نکال لے گا اگر پورا 8-9 گھنٹے کام کرے گا۔ تو آپ، یہ بہت ہی پروفیٹیبل بزنس ہے، اور میں یہ گاڑی پہ اوپر بیٹھا ہوا ہوں اور آپ کو یہ سندھ کا علاقہ بھی دکھا رہا ہوں۔ یہ میں سندھ میں آیا ہوں، اور بھی بہت سی اس میں ویڈیو بناؤں گا۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئے گی۔ تو اوکے، پھر ہم نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے انشاءاللہ۔ آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، لائک کرنا ہے اور شیئر کرنا ہے تاکہ میری حوصلہ افزائی بھی ہو، اور ان لوگوں تک یہ میرا میسیج بھی پہنچے تاکہ جو لوگ غریب ہیں کوئی کام نہیں کر سکتے
वो ये काम करके अपना घर का सर्कट आसानी से चला सकते हैं। ओके, अल्लाह हाफिज़।